السلام علیکم۔ امید ہے تمام کسان بھائی خیریت سے ہوں گے۔ تمام کسان بھائیوں کو، انڈیا اور پاکستان کے تمام کسان بھائیوں کو میری طرف سے سلام ہے۔ دوستو، آج آپ کو میں بتاؤں گا کہ ڈیری فارمنگ یا بچھڑا فارمنگ کے لیے جگہ کیسے بنانی چاہیے۔ دوستو، آج آپ کو جس ڈیری کا وزٹ کروا رہا ہوں، یہ بطور ڈیری یعنی گائیوں کے لیے بھی استعمال ہو سکتی ہے اور بچھڑا فارمنگ کرنے کے لیے، کیٹل فارمنگ کرنے کے لیے بھی یہ جگہ استعمال ہو سکتی۔ اس کے اندر ہی یہ دیکھ لیں آپ، پانی کے لیے ٹب نما ہودی بنائی ہوئی ہے جس کے اندر 24 گھنٹے تازہ پانی رہتا ہے۔ جانور کھلا رہے گا، پانی پیے گا، خوراک کھائے گا، کھلا رہے گا تو تندرست توانا رہے گا۔ اس کا آپ کو شیڈ چیک کرواتا ہوں، کتنا وسیع شیڈ ہے۔ اس کے اندر ایک وقت میں اگر آپ گائیاں رکھنا چاہیں تو تقریباً 70 سے 80 گائیاں بھی رکھی جا سکتی ہیں، اور اگر بچھڑا فارمنگ، کیٹل فارمنگ کرنا چاہیں تو اس کے اندر ایک وقت میں 150 بچھڑا پالا جا سکتا ہے۔ یہ دیکھیں، اس کے اندر سے ابھی فلاگ بچھڑوں کا نکالا ہے تو اس کی صفائی چل رہی ہے۔ تو یہ دیکھیں، پنکھے لگے ہوئے اوپر، سستی چھت ہے اس کے اوپر، یعنی کہ اگر آپ نے تھوڑے پیسوں سے جگہ بنانی ہے ڈیری فارمنگ کا بزنس کرنے کے لیے تو آپ اسی آئیڈیا کو ذہن میں رکھیں، ایسی جگہ بنائیں، اس کے اندر کھرلیاں بنائیں۔ یہ پکی کھرلیاں بنی ہوئی ہیں، پکی، ان کے اندر ہی جانور خوراک کھاتے ہیں۔ پانی کی ہودیاں بنی ہوئی ہیں، چھت کے اوپر پنکھے لگے ہوئے ہیں جانوروں کو ہوا دینے کے لیے۔ یہ دیکھیں آپ، ایک سائیڈ پہ کچا رکھا ہوا ہے، دوسری سائیڈ پہ پکا ہے۔ پکے کے اوپر کھڑے ہو کے جانور خوراک وغیرہ کھا کے پھر خوراک ہضم کرنے کے لیے وہ ادھر یہ کچا جگہ رکھی ہوئی ہے اس کے اوپر آ جاتے ہیں اور اپنے آرام سے بیٹھ جاتے ہیں۔ اس کے ایسی جگہ کے اندر جانور انتہائی خوش رہتا ہے، پھلتا پھولتا زیادہ ہے، اور اس کے علاوہ ایسی جگہ میں جانور کھڑا ہوا خوبصورت بھی لگتا ہے۔ یہ دیکھیں، آپ کو مکمل ویو دکھا رہا ہوں۔ اگر آپ نے ڈیری کا بزنس کرنا ہے تو آپ کو ایسی ہی جگہ بنانی چاہیے۔ اسی طرز عمل پر بنائیں گے تو انشاءاللہ ضرور کامیاب ہو جائیں گے۔